بہت شاندار جیت 2022 میں 2022 تین وکٹ سے میچ کو اپنے نام کرتا ہوا ہارون صحیح معنی میں جیت کا سہرا جائے گا مت بھاگ تو بولنگ میں زبردست بہترین کمال دیکھنے کو ملا ہے آدتیہ کا اور انت میں جیت کی چھاپ چھوڑتی ہوئی On your mark. Go!